तमाम तारीफ़ें रब्बे ज़ुल जलाल के लिए और करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पे। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझसे सही सरकार सरदार ज़ादा तजम्मुल अब्बास स्पिरिचुअल और एस्ट्रोलॉजिकल चैनल, जहां हम सितारों की रोशनी में आपकी ज़िंदगी के आने वाले दिनों के राज बयान करते हैं। आज की इस वीडियो में हम बयान कर रहे हैं बुर्ज दल्फ यानी कि एक्वेरियस के हफ्तावार जायचे की, जो 16 मार्च से 22 मार्च 2026 तक जारी रहेगा। इस हफ्ते आसमान पर सितारों की जो तरतीब बन रही है वो बुर्ज दल्फ के अफराद के लिए ख़ास पैगाम लेकर आ रही है। ज़ुहल, जो कि बुर्ज दल्फ का अहम हाकिम सितारा समझा जाता है, इस वक्त ऐसी पोजीशन में है कि आपकी ज़िंदगी में जिम्मेदारी और संजीदगी को नुमायां कर सकती है, जबकि यूरेनियस की तवानाई आपके अंदर नई सोच और तब्दीली का जज्बा पैदा कर सकती है। इसी दौरान मुश्तरी की मुस्बत नज़र आपकी किस्मत को मजबूत बनाने और नए मौके पैदा करने की कोशिश कर रही है। बुर्ज दल्फ के अफराद फितरी तौर पर मुनफरिद सोच रखने वाले, आज़ाद ख्याल और तख्लीकी सलाहियतों के मालिक होते हैं। यही खसूसियात इस हफ्ते आपके लिए कामयाबी का सबब बन सकती है। अगर आप गुज़श्ता कुछ अरसे से किसी उलझन या रुकावट का सामना कर रहे थे, तो इस हफ्ते हालात आहिस्ता आहिस्ता वाज़ेह होना शुरू हो सकते हैं। बाज़ अफराद को अपनी ज़िंदगी में नई सिमत या नया मकसद नज़र आ सकता है। सितारे ये भी इशारा देते हैं कि इस हफ्ते आपके अंदर खुद एतमादी और हौसला बढ़ सकता है, जिसकी मदद से आप अपने मंसूबों को बेहतर अंदाज में आगे बढ़ा सकेंगे। इस हफ्ते का पैगाम यही है कि आप अपने अंदर मौजूद सलाहियतों पर यकीन रखें और मुस्बत सोच के साथ आगे बढ़ें, क्योंकि जब इंसान अपने मकसद पर यकीन रखता है तो किस्मत भी उसका साथ देने लगती है। बुर्ज दल्फ के अफराद के लिए ये हफ्ता कैरियर और माली मामलात के हवाले से ख़ास अहमियत रखता है। सितारों की पोजीशन ये जाहिर करती है कि इस दौरान आपके पेशा वराना मामलात में कुछ नई तब्दीलियाँ या मौके सामने आ सकते हैं। मुश्तरी की मुस्बत तवानाई आपके लिए तरक्की और वसअत के दरवाजे खोलने की कोशिश कर रही है, जबकि ज़ुहल की मौजूदगी आपको मेहनत और नज़्म व ज़ब्त के साथ आगे बढ़ने का पैगाम दे रही है। अगर आप मुलाजमत करते हैं तो इस हफ्ते आपकी सलाहियतों को महसूस किया जा सकता है और मुमकिन है कि आपको किसी अहम जिम्मेदारी या नए मंसूबे में शामिल किया जाए। बाज़ बुर्ज दल्फ अफराद के लिए यह हफ्ता तरक्की या नई मुलाजमत के इम्कानात का इशारा भी दे सकता है। जो लोग कारोबार से वाबस्ता हैं उनके लिए ये वक्त नए मंसूबों या मुआहदों के बारे में सोचने का हो सकता है। ताहम ज़रूरी है कि हर माली फैसला सोच समझ कर किया जाए, क्योंकि जल्दबाजी नुकसान का सबब बन सकती है। इस हफ्ते बाज़ अफराद को किसी पुराने राब्ते या दोस्त के ज़रिए ऐसा मौका मिल सकता है जो उनके लिए फ़ायदेमंद साबित हो। रिस्क के मामलात में मजमूई तौर पर बेहतरी के आसार नज़र आ रहे हैं, लेकिन अखराजात पर काबू रखना भी ज़रूरी होगा। अगर आप अपनी मनसूबाबंदी को मुनज़्ज़म अंदाज में आगे बढ़ाएं और अपने फैसलों में सब्र और हिकमत को शामिल करें, तो ये हफ्ता आपके लिए कामयाबी और तरक्की के नए दरवाजे खोल सकता है। यही वजह है कि यह हफ्ता बुर्ज दल्फ के अफराद के लिए मेहनत के मुस्बत नताइज हासिल करने का वक्त साबित हो सकता है। बुर्ज दल्फ के अफराद के लिए इस हफ्ते मोहब्बत और ताल्लुकात के मामलात भी खासी अहमियत रखते हैं। सितारों की पोजीशन ये जाहिर करती है कि इस दौरान आपकी जज्बाती ज़िंदगी में कुछ मुस्बत तब्दीलियाँ आ सकती हैं। ज़ोहरा की नरम तवानाई आपके ताल्लुकात में मोहब्बत और कुर्बत पैदा करने में मदद दे सकती है। अगर आप शादीशुदा हैं तो इस हफ्ते आप और आपके शरीक हयात के दरमियान समझबूझ बेहतर हो सकती है। पिछले दिनों अगर किसी बात पर इख्तलाफ या गलत फहमी पैदा हुई थी, तो अब हालात उसको ख़त्म करने में मदद दे सकते हैं। इस दौरान ज़रूरी है कि आप अपने जज्बात को खुलकर बयान करें और एक दूसरे की बात को समझने की कोशिश करें। जो अफराद अभी तक सिंगल हैं उनके लिए सितारे ये इशारा देते हैं कि इस हफ्ते किसी नई शख्सियत से मुलाकात या रब्ता मुमकिन हो सकता है। ताहम जल्दबाजी में कोई बड़ा फैसला करने की बजाय वक्त को अपना रास्ता बनाने दें। घरेलू मामलात के हवाले से भी यह हफ्ता निस्बतन बेहतर नज़र आता है। ख़ानदान के साथ वक्त गुजारने से न सिर्फ आपको ज़हनी सुकून मिलेगा, बल्कि आपके ताल्लुकात भी मजबूत होंगे। बाज़ बुर्ज दल्फ अफराद को इस हफ्ते किसी बुजुर्ग या तजर्बाकार शख्स से ऐसा मशवरा मिल सकता है
جو ان کے لیے مستقبل میں فائدہ مند ثابت ہو۔ یاد رکھیں کہ بوجھ دلب کے افراد فطری طور پر مخلص اور وفادار ہوتے ہیں، اور جب وہ اپنے تعلقات کو اہمیت دیتے ہیں تو ان کی زندگی میں سکون اور خوشی بڑھ جاتی ہے۔ ستارے اس ہفتے آپ کو یہی پیغام دے رہے ہیں کہ محبت اور اعتماد کے ساتھ تعلقات کو مضبوط بنایا جائے۔ بوجھ دلب کے افراد کے لیے 16 مارچ سے 22 مارچ 2026 کا یہ ہفتہ قسمت اور نئے مواقع کے حوالے سے خاص اہمیت رکھتا ہے۔ ستاروں کی چال یہ ظاہر کرتی ہے کہ اس دوران اب آپ کی زندگی میں کچھ ایسے حالات پیدا ہو سکتے ہیں جو آپ کو کسی نئی سمت کی طرف لے جائیں گے۔ مشتری کی مثبت توانائی آپ کی قسمت کو مضبوط کرنے کی کوشش کر رہی ہے، جبکہ زحل کی طاقت آپ کو نظم و ضبط اور سنجیدگی کے ساتھ آگے بڑھنے کا پیغام دے رہی ہے۔ اس ہفتے بعض بوجھ دلب افراد کو ایسے مواقع مل سکتے ہیں جن کا تعلق سفر، تعلیم یا پیشہ ورانہ ترقی سے ہو سکتا ہے۔ اگر آپ کسی نئی منصوبہ بندی یا تبدیلی کے بارے میں سوچ رہے تھے تو یہ وقت اس کی بنیاد رکھنے کے لیے مناسب ثابت ہو سکتا ہے۔ تاہم ضروری ہے کہ آپ ہر فیصلہ سوچ سمجھ کر کریں، کیونکہ زحل کی موجودگی یہ یاد دلاتی ہے کہ جلد بازی نقصان کا سبب بن سکتی ہے۔ بعض افراد کے لیے یہ ہفتہ کسی پرانے مسئلے کا حل کا سبب بن سکتا ہے جو کافی عرصے سے ان کے ذہن پر بوجھ بنا ہوا تھا۔ ستارے یہ بھی اشارہ دیتے ہیں کہ اس ہفتے آپ کے اندر فیصلہ کرنے کی صلاحیت مضبوط ہوگی اور آپ اپنے مقصد کی طرف زیادہ واضح انداز میں بڑھ سکیں گے۔ اگر آپ مثبت سوچ کے ساتھ آگے بڑھیں اور اللہ پر بھروسہ رکھیں تو قسمت آپ کے لیے نئی راہیں کھول سکتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ماہرین کے مطابق یہ ہفتہ بوجھ دلب کے لیے نئے مواقع اور مثبت تبدیلیوں کا ہفتہ ثابت ہو سکتا ہے۔ اس ہفتے بوجھ دلب کے افراد کے لیے صحت اور ذہنی سکون کا معاملہ بھی اہم رہے گا۔ ستاروں کے مطابق آپ کے اندر توانائی موجود ہوگی، لیکن مسلسل مصروفیات اور ذمہ داریوں کی وجہ سے تھکن یا ذہنی دباؤ محسوس ہو سکتا ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے جسم اور ذہن دونوں کا خیال رکھیں۔ اگر آپ گزشتہ دنوں کسی پریشانی یا الجھن کا شکار تھے تو اس ہفتے آہستہ آہستہ حالات بہتر ہونے کے آثار ہیں۔ مشتری کی مثبت توانائی آپ کے اندر امید اور مثبت سوچ پیدا کر رہی ہے، جبکہ زحل آپ کو صبر اور برداشت کا سبق دے رہا ہے۔ اس کے باوجود ضروری ہے کہ آپ اپنی روزمرہ زندگی میں توازن برقرار رکھیں۔ مناسب نیند، صحت مند خوراک اور تھوڑا سا آرام آپ کی توانائی کو برقرار رکھنے میں مدد دے سکتا ہے۔ بعض بوجھ دلب افراد کو اس ہفتے روحانی معاملات کی طرف سے خاص توجہ دینے کی ضرورت ہوگی۔ اگر آپ عبادت، ذکر اور دعا کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، آپ کے دل کو سکون مل سکتا ہے اور ذہنی دباؤ کم ہو سکتا ہے۔ ستارے یہ بھی اشارہ دیتے ہیں کہ اس ہفتے آپ کو اپنے اندرونی احساسات کو سمجھنے کا موقع مل سکتا ہے۔ اگر آپ منفی خیالات سے دور رہیں اور مثبت سوچ اپنائیں تو آپ کی زندگی میں سکون اور برکت آ سکتی ہے۔ اس ہفتے کا اصل پیغام یہی ہے کہ جسمانی صحت کے ساتھ ساتھ روحانی سکون کو بھی اہمیت دی جائے، کیونکہ یہی توازن آپ کو کامیابی اور خوشی کی طرف لے جا سکتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں بوجھ دلب کے افراد کے لیے اس ہفتے کے خاص روحانی وظیفے کی۔ اس ہفتے آپ کے لیے بہترین ذکر یہ ہے کہ روزانہ صبح فجر کی نماز کے بعد یا عشاء کی نماز کے بعد یا رات سونے سے پہلے یا نورو یا ہادیو یا اللہ 111 مرتبہ پڑھیں اور اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کا نذرانہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں پیش کریں۔ اس ذکر کی برکت سے دل کو سکون مل سکتا ہے، زندگی کے معاملات میں رہنمائی ملے گی اور مشکلات میں آسانی پیدا ہوگی۔ اس کے ساتھ ہفتے میں کسی بھی دن 2 رکعت نماز نفل ادا کریں، اللہ تعالیٰ سے اپنے مقصد، کامیابی اور آسانی کے لیے دعا کریں۔ روحانی طور پر یہ عمل آپ کے اندر مثبت توانائی پیدا کرے گا اور آپ کے دل کو مضبوط بنائے گا۔ ناظرین، یاد رکھیں کہ ستارے صرف اشارے دیتے ہیں، لیکن اصل طاقت اللہ تعالیٰ کے پاس ہے۔ اگر انسان سچی نیت کے ساتھ محنت کرے اور اللہ پر بھروسہ رکھے تو راستے خود بخود آسان ہو جاتے ہیں۔ بوجھ دلب کے افراد کے لیے یہ ہفتہ امید، رہنمائی اور روحانی طاقت کا پیغام لے کر آ رہا ہے۔ اس لیے اپنے دل کو مضبوط رکھیں اور آنے والے دنوں کو مثبت سوچ کے ساتھ خوش آمدید کہیں۔ اگر آپ کا تعلق بھی برج دلب یعنی کہ ایکویریس سے ہے تو کمنٹ میں ضرور لکھیں یا نورو، تاکہ مثبت توانائی آپ تک پہنچے۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ آنے والے ذائقوں اور روحانی معلومات سے آپ ہمیشہ باخبر رہیں۔ اگلی ویڈیو میں ہم ایک اور برج کے آنے والے دنوں کے بارے میں راز کو لے کر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے
مرشد سائیں سرکار سردار زادہ تجمل عباس کو اجازت دیجیے۔ اللہ آپ کو ہمیشہ خوش اور کامیاب رکھے۔ اگر آپ اپنے نام کا اسم اعظم جاننا چاہتے ہیں یا اپنی کسی پریشانی یا مسائل کا روحانی اور اسٹرالوجیکل حل چاہتے ہیں یا اپنے کسی خاص مقصد کے لیے استخارہ کروانا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔